उस यीशु के जलाली और फ़तेहमंद नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पास्टर प्रेस्बिटी है। मैं नेमसोल प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ पाकिस्तान का पास्टर पाकिस्तान कैपिटल इस्लामाबाद के अंदर खिदमत गुजारी का काम करता हूँ और मैं खुदावंद में शुक्रगुजार हूँ आज के इस प्लेटफॉर्म के लिए जो हमारी चर्च ने तमाम पास्टर्स के लिए अरेंज किया ताकि हम मुख्तलिफ़ पहलू से खुदा का ज़िंदगी बख्श कलाम को शेयर करके आप सब के लिए और अपने घरानों की और कलीसियाओं की बरकत का बायस बन सके। सो हम खुदावंद में शुक्रगुजार हैं कि खुदावंद ने हमें ये अच्छा प्लेटफॉर्म दिया। आप इस चैनल को भी और इस टीम के लिए भी खुदावंद के हुज़ूर में दुआ करते रहें ताकि खुदावंद में हमारा ये चर्च तरक्की करे और हमारे खादम खुदावंद के हुज़ूर से और ज़्यादा बरकत पाएँ और कलाम के वसीला से आपके लिए बरकत का बायस बन सके। स्वाएँ कलाम मुक़द्दस में से आज हम सीखेंगे कि हमें अपनी ज़रूरत को महसूस करना है कि आज की हमारी ज़रूरत क्या है। कलाम मुक़द्दस में से दूसरा सलातीन उसका दूसरा बाब और उसकी 9वीं आयत से कलाम मुक़द्दस को सीखेंगे। कलाम मुक़द्दस के अंदर ये मरकूम है, फिर उस शहर के लोगों ने तो अलीशा से कहा, ज़रा देख ये शहर क्या अच्छे मौका पर है, जैसा हमारा खुदावंद खुद देखता है, लेकिन पानी ख़राब और ज़मीन बंजर है। उसने उनसे कहा, मुझे एक नया प्याला ला दो और उसमें नमक डाल दो। वो उसे उसके पास ले आए और वो निकल कर पानी के चश्मा पर गया और वो नमक उसमें डालकर कहने लगा, खुदावंद यूँ फरमाता है कि मैंने इस पानी को ठीक कर दिया है, अब आगे को इससे मौत या बंजरपन न होगा। सो अलीशा के कलाम के मुताबिक जो उसने फरमाया वो पानी आज तक ठीक है। कलाम मुक़द्दस के इस हिस्सा के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। कलाम का ये हिस्सा जो अभी हमने समाअत फरमाया है, ये हमें ये सिखाता है कि ख़ुसूसन जो मैंने फरमाया कि हमें हर तौर से ज़रूरत को महसूस करना है। और इसी तरह मर्द खुदा एलिया के दौर के अंदर जब मर्द खुदा एलिया को खुदा आसमान पर उठाने को था तो उसका शागिर्द अलीशा जो है वो उसके साथ साथ रहता और वो कोशिश करता कि मैं अपने उस्ताद के साथ रहकर वो बरकत को रिसीव करूं जो खुदावंद की हजूरी से मेरे लिए आने को है। तो वो उसकी फरमाबरदारी में रहकर उसके तमाम हुक्मों की पासदारी करता और उसके साथ साथ रहता ताकि वो उस बरकत को रिसीव करे। लेकिन खुदा का वादा था कि वो उसे अपने पास ज़िंदा उठा ले। तो उन दोनों में से जब खुदा ने आज सीरतों को गुजारा तो खुदा को पसंद आया कि वो एलिया को ज़िंदा आसमान पर उठा ले। तो जब उसने अपने बंदा एलिया को आसमान पर उठा लिया तो कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखा है कि अलीशा और उसके साथी जो हैं वो मर्द खुदा एलिया को ढूंढ रहे थे ताकि वो उसे तलाश करें, लेकिन वो यरू के इलाका के अंदर ठहरे हुए थे उसकी तलाश में। तो यरू के इलाका के लोगों ने ज़रूरत महसूस की कि हमारे इलाके का हमारे शहर का पानी जो है वो नहायत ख़राब है, जिससे मौत वाक़या होती है और ज़मीन बंजर है जिस पर कोई काश्तकारी नहीं हो सकती। और हम इस कदर बड़े मसाइल का शिकार हैं कि काश्तकारी होती नहीं, कोई अफज़ाइश नस्ल होती नहीं और मज़ीद अमवात जो हैं वो ये बढ़ रही हैं। तो उन्होंने ज़रूरत महसूस की कि जब मर्द खुदा अलीशा उनके शहर के अंदर गया तो वो उसके पास गए और जाकर कहने लगे, देख ये शहर कैसे अच्छे मौका पर है और कि जिसे हमारा खुदा भी देखता है, हम भी देखते हैं। लेकिन ये देखने में तो बड़ा खूबसूरत लग रहा है, लेकिन ऐसा है कि इसका पानी इससे मौत वाक़या होती है और इसकी ज़मीन बंजर है जहाँ पर कुछ भी काश्तकारी नहीं की जा सकती। उन्होंने जब इस ज़रूरत को महसूस किया कि हम मर्द खुदा से ये रिक्वेस्ट करें कि वो हमारे लिए खुदा से मिन्नत करें ताकि हम खुदा के हजूर से इस ज़मीन का बंजरपन जो है मर्द खुदा के वसीला दूर करवा सके और ये पानी पीने के काबिल हो सके ताकि आगे को इससे मौत वाक़या ना हो। तो हम सब जानते हैं कि इस दुनिया के अंदर जब मौत का आगाज़ होता है तो वो गुनाह के वसीला है, लेकिन अगर गुनाह हमारी ज़िंदगी के अंदर होता है तो कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखा है
گناہ کی مزدوری جو ہے وہ موت ہے۔ تو اس سے بچنے کے لیے، اور جب ہماری زندگی کے اندر گناہ آ جاتا ہے تو بہت سارے ایسے بنجر پن جو ہیں وہ ہماری زندگی کو اس طور سے گھیر لیتے ہیں کہ ہم خدا کے کلام کی برکت کو، خدا کے پاک روح کی برکت کو جو ہے وہ ہم ریسیو نہیں کر سکتے، کیونکہ ہماری ہماری زندگی کی زمین جو ہے وہ اس لائق نہیں ہوتی، اس کلام کو قبول نہیں کر پا رہی ہوتی۔ اس لیے خدا کے کلام اقدس کے اندر لکھا ہے کہ اس علاقہ کے لوگوں نے یہ ضرورت محسوس کی اور آ کر اس سے منت کی، اور مرد خدا نے کہا کہ آپ میرے لیے اس طرح کریں کہ ایک نیا پیالہ مٹی کا جو ہے وہ لا کر دیں، اور اس نے اس میں نمک ڈال کر جو ہے خدا سے دعا کر کے اس کے اندر جب پانی کے اندر ڈالا تو خدا نے اسے جواب دیا کہ یہ پانی آج سے جو ہے یہ ٹھیک ہے، اس سے آگے کو موت یا بنجر پن نہ رہے گا۔ لیکن یہ اس وجہ سے ہوا کیونکہ ان لوگوں نے اس ضرورت کو محسوس کیا کہ ہمارے زمین کا بنجر پن جب دور ہو جائے گا تو یہ زمین کاشتکاری کے لائق ہو جائے گی۔ یہ زمین پر جب بیج بویا جائے گا تو وہ اگے گا اور بہت ساری فصل ہوگی، اور اس سے خوشحالی آئے گی، اور اس سے جو ہے وہ شادمانی ہوگی، اس سے برکت ملے گی، اس سے سرفرازی ہوگی، اور خداوند ہی یہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ اس لیے مرد خدا نے ان کے لیے جو ہے خدا سے دعا کی، اور کلام اقدس کے اندر لکھا ہے کہ خدا نے اس پانی کو درست کیا اور اس زمین کا بنجر پن جو ہے وہ دور کیا۔ اسی طرح کچھ لوگ جو ہیں وہ جہاز کے اندر سفر کر رہے تھے، اور وہاں پر جو ہے وہ ایک شخص آیا اور اس نے آ کر آواز لگائی کہ میرے پاس پیراشوٹ ہے، اگر کوئی لینا چاہتا ہے تو وہ لے سکتا ہے، کیونکہ ہم جس جہاز کے اندر بیٹھے ہیں اس کے اندر کبھی بھی کسی وقت بھی جو ہے وہ خرابی پیدا ہو سکتی ہے۔ لیکن سب لوگوں نے اس ضرورت کو محسوس نہ کیا، لیکن 2 شخصوں نے اس پیراشوٹ کو لے لیا، اور جب انہوں نے اس پیراشوٹ کو لیا تو انہوں نے جب پہنا تو وہ بڑے تنگ اس میں بیٹھے ہوئے تھے، لیکن اس کے باوجود ایسا ہوا کہ ایک شخص کی جب وہ پیراشوٹ پہنے بیٹھا تھا تو اس کی چائے جب وہ پینے لگا تو اس کے اوپر جب گر گئی تو اس نے اتار دیا، لیکن ایک ساتھ بیٹھا ہوا شخص جو ہے اس نے اپنا پیراشوٹ نہیں اتارا، اور جیسے ہی اچانک سے ایک اناؤنسمنٹ کی آواز آتی ہے کہ جہاز کا انجن جو ہے وہ خراب ہو گیا، اور اس کی خرابی کے باعث آپ کے لیے جو ہے جہاز کے دروازے کھولے جا رہے ہیں، اگر آپ نیچے کود سکتے ہیں تو آپ جو ہے وہ کود کر اپنی جان بچا سکتے ہیں۔ لیکن ایسا ہوا کہ سب لوگوں نے ایمرجنسی دروازے سے چھلانگ لگانا شروع کی، اور ہر کوئی جو ہے وہ اس طور سے زمین پر گرتے گرتے مر رہا تھا، کوئی پانی میں گرا، کوئی جنگلوں میں، کوئی وادیوں میں، کوئی اس طور سے جو ہے وہ جیسے جیسے وہ گرتے گئے وہ مرتے گئے۔ آخرکار اس شخص کی باری آئی جس نے پیراشوٹ پہنا ہوا تھا، جس نے یہ ضرورت محسوس کی کہ اگر میں اس کو پہنے رکھوں گا تو میں جب یہاں سے چھلانگ لگاؤں گا تو محفوظ زمین پر جو ہے میرے قدم ٹک جائیں گے، اور اسی طرح اس کے قدم جو ہے وہ محفوظ جو ہے وہ زمین پر جو ہے وہ ٹک گئے اور وہ بچ گیا موت سے۔ اور اسی طرح آج ہمیں بھی اس ضرورت کو محسوس کرنا ہے، کیونکہ خدا کا کلام یہ فرماتا ہے کہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہم سب کی خاطر ہوا۔ تو اگر مسیح ہماری خاطر ہوا ہے تو آج ہمیں اس مسیح کی ضرورت ہے جس نے ہمارے گناہوں کا کفارہ دیا ہے، کیونکہ اس کے باپ نے ہم سے ایسی محبت رکھی، کیونکہ خدا کا کلام فرماتا ہے خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا ہم سب کی خاطر بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو آج ہم اس روح زمین پر رہتے ہوئے سب کے سب اس ضرورت کو ضرور محسوس کرتے ہیں کہ مجھے ہمیشہ کی زندگی کا وارث بننا ہے، لیکن نہ کبھی ہم نے اپنی زندگی کے اندر اپنے گناہ کو دیکھا، اور نہ ہی ہم نے اپنے بنجر پن پر کبھی غور کی ہے۔ لیکن یہ موت جو ہے اس کا اختیار صرف اور صرف اگر ہماری زندگیوں پر سے ہٹتا اور ہماری زندگیوں پر سے جاتا ہے تو وہ صرف یسوع مسیح کے وسیلہ، کیونکہ خداوند نے فرمایا جو کوئی مجھ پر ایمان لاتا ہے کہ وہ مر بھی جائے تو بھی زندہ رہے گا۔ تو اس لیے ہمیں اس ضرورت کو محسوس کرنا ہے کہ ہم صرف زندگی نہیں بلکہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے
ہمیشہ کی زندگی کے وارث ٹھہریں، کیونکہ اس نے فرمایا راہ، حق اور زندگی میں ہوں۔ اس کلام کے وسیلہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم ہمیشہ اپنی زندگی کی ان ضرورتوں کو، جو ہمیشہ کی زندگی اور آسمان کی بادشاہی کی ضرورت ہے، وہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے پوری ہوگی۔ اور جیسے یرو کے لوگ مرد خدا کے پاس آئے، ہمیں یسوع مسیح کے پاس آ کر اپنے گناہ کا اقرار کر کے اس کی حضوری میں جو ہے وہ اسے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر کے جو ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن سکتے ہیں۔ تو اس کلام کے وسیلہ خداوند ہم تمام زندگیوں کو برکت بخشے۔ آمین۔